अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इंसान के नाम और मैं हूं आपकी होस्ट नसरीन आफ्ताब। नाज़रीन, अपने गुज़श्ता प्रोग्राम में हमने इखलाकियात के हवाले से गुफ्तगू का सिलसिला शुरू किया था, जिसमें हमने एक प्रोग्राम इबादत के हवाले से किया था। आज हम उसी सिलसिले में इखलाक को पाकीज़ा बनाने के लिए कुरान पाक जो हमारी रहनुमाई करता है, उसमें हम देखेंगे कि दूसरा असूल हमें क्या बताया गया है। जी, तो स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं रफ़ी मुफ्ती साहब। जी सर, हमने अपने पिछले प्रोग्राम में तज़किया इखलाक के हवाले से जो पहला हुक्म दिया गया है, यानी इबादत और तौहीद, इस पे बात की थी। आज हम इसी सिलसिले में इखलाक को पाकीज़ा बनाने के लिए कुरान जो हमारी रहनुमाई करता है, उसमें दूसरे हुक्म के तौर पे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वालिदैन के साथ हुस्न सलूक किया जाए। सर, उसके बारे में बता दें कि ये हुस्न सलूक से क्या मुराद है और इसकी ताकीद और अहमियत क्यों की गई है। हुस्न सलूक से मुराद ये है कि अच्छा सलूक, और वालिदैन चूँकि इंसान की ज़िंदगी में बुनियादी हैसियत रखते हैं, तो इस हवाले से इसको बहुत अहमियत के साथ बयान किया गया है। बुनियादी से मुराद ये है कि अल्लाह ताला ने वालिदैन और औलाद का रिश्ता इस तरह का रखा है कि अगर वालिदैन मौजूद न रहें तो औलाद के लिए ज़िंदगी ही मुश्किल है। गोया अल्लाह ताला ने इंसान को वालिदैन का मोहताज बना के पैदा किया है। ये सूरत हाल ही ऐसी है, और इस वजह से ऑटोमेटिकली ये लगता है कि जिसका मोहताज अल्लाह ताला ने बना के उसे इस दुनिया में भेजा है, तो उसकी इज़्ज़त, उसकी तौक़ीर, उसकी अज़मत ज़ाहिर है कि बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। वालिदैन जो है उनका जो एहसान है औलाद पर, दुनिया में इसकी मिसाल नहीं मिलती। इस हवाले से फिर अल्लाह ताला ने इनके जो हुकूक बच्चों पर रखे हैं औलाद पर, वो भी बेमिसल हैं। यानी किसी दूसरे शख्स के इस तरह के हुकूक नहीं है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इस हवाले से जो सूरह लुक़मान में फरमाया ना, वो ये है कि अनिश्कुरली वले वालिदैक, मेरा शुक्र करो और अपने वालिदैन का शुक्र करो। ज़ाहिर है खुदा का शुक्र तो सबसे पहले होगा, क्योंकि तमाम नेमतें, हत्ता कि वालिदैन जो बहुत बड़ी नेमत है बच्चे के लिए, वो भी अल्लाह ही की तरफ से मिलती हैं। तो अल्लाह का हक़ सब हकूक़ पर फ़ाइक है, सबसे पहला हक़ खुदा का है। उसके बाद यानी फ़ौरन बाद अल्लाह ताला ने वालिदैन का हक़ बयान किया, और हक़ क्या बयान किया कि शुक्रगुज़ारी करो। इंसान को खुदा का शुक्रगुज़ार बन के रहना चाहिए और अपने वालिदैन के साथ वालिदैन का शुक्रगुज़ार बनकर सलूक करना चाहिए। इस शुक्रगुज़ारी के सलूक ही को हुस्न सलूक कहा जाएगा। सर, ये जो शुक्रगुज़ारी आपने बयान की है, जो हमने अपने वालिदैन की करनी है, सर इसकी क्या सूरतें हैं, यानी कैसे कैसे हम अपने वालिदैन का शुक्रिया अदा कर सकते हैं? जी, शुक्रगुज़ारी एक रवैया है कि जिसमें इंसान एहसान मंदी के एहसास के साथ दूसरे के साथ चलता है। सूरह बनी इसराइल में वालिदैन के साथ क्या शुक्रगुज़ारी इख्तियार करनी है, इसकी वजाहत की गई है। उसमें 3 चीज़ें बताई गई हैं। पहली चीज़ ये बताई गई है कि औलाद को चाहिए कि वो वालिदैन के साथ इज़्ज़त से पेश आए। अगर कभी ऊंच नीच हो भी जाए तो बच्चों की तरफ से, यानी औलाद की तरफ से वालिदैन के साथ जो गुफ्तगू होनी चाहिए वो अदब आदाब की होनी चाहिए, वालिदैन को इज़्ज़त के मुकाम पर रखते हुए होनी चाहिए। ऐसा कोई लफ्ज़ नहीं बोलना चाहिए जिसमें वालिदैन को अपनी कोई नाकदरी महसूस हो, बेइज्जती महसूस हो। उफ़ तक नहीं कहना। इस उफ़ तक न कहने का मतलब ये है कि जिस तरह हम किसी की बात पर कहते हैं ना, तुफ़ का लफ्ज़ भी बोला जाता है और उफ़ का लफ्ज़ भी, नागवारी का इजहार करना, नागवारी के साथ और थोड़ा सा झिड़कने के अंदाज में, और ख़ुद झिड़कने के अल्फाज से भी मना किया गया है कि वालिदैन को झिड़को नहीं। यानी आप अगर उनसे कोई ऐसी बात भी देखते हो जो वाक़ईतन तकलीफ़ दे है, तब भी औलाद को ये हक़ नहीं कि वो वालिदैन को झिड़कने बैठ जाए। यानी ये सारी बातें इज़्ज़त में आती हैं कि आप वालिदैन की इज़्ज़त करेंगे। अच्छा, इसके बाद दूसरा हुक्म ये दिया गया है कि उनके साथ इताअत का रवैया रखो, यानी फर्माबरदारी का, कि जो बात वो कहते हैं आपने उनका हुक्म मानना है। उन्हें एक फर्माबरदार बेटे का या एक फर्माबरदार बेटी का रवैया ज़ाहिर करना है। यानी आपको कोई बात नागवार भी गुजर रही है तो आपने उसको बर्दाश्त करके अच्छे तरीके से उनके साथ। हाँ, ऐसा नहीं, ठीक बात है, ऐसा नहीं कि वालिदैन की बात अगर गवारा हो तो इताअत करनी है, नागवार हो तो इताअत नहीं करनी, ये नहीं, बल्कि इताअत करने का मतलब है कि गवारा है या नागवार बात महसूस हो रही है, दोनों सूरतों में इताअत ही का रवैया इख्तियार करना है। तीसरा हुक्म ये दिया गया है कि वालिदैन के लिए दुआ करते रहो।
تو انسان جو کچھ خود اچھا سلوک کر سکتا ہے وہ تو کرتا ہی ہے، لیکن دعا جو ہے وہ پھر ظاہر ہے خدا کی مدد حاصل کرتا ہے کہ یا اللہ جس طرح انہوں نے مجھے پالا پوسا تھا، جیسے انہوں نے میرے ساتھ اچھا سلوک کیا تھا جبکہ میں ان پہ بالکل ڈیپینڈنٹ ہوتا تھا اور میں اپنے بارے میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا تھا، تو انہوں نے جیسے میرے ساتھ محبت کی، میرے ساتھ حسن سلوک کیا، تو بھی ان پر رحم فرما اور ان کے ساتھ بہتر سے بہتر معاملہ فرما۔ تو یہ ظاہر ہے کہ بچوں کی طرف سے جو کمی ہوگی اللہ تعالیٰ کا کرم اور فضل اس کو ایک مکمل بدلے کی صورت بنا دے گا والدین کے لیے۔ اسلام تو لگتا ہے کہ بہت زیادہ حقوق دے رہا ہے والدین کو، تو باقی دنیا کے ادیان جو ہیں وہ بھی اسی جگہ کھڑے ہیں، ساری دنیا کے جو مذاہب ہیں وہ بھی والدین کو اسی سٹیٹس پہ رکھتے ہیں۔ والدین کے حوالے سے تو دنیا کے کسی مذہب میں بھی کوئی مختلف بات نہیں ہے، الفاظ مختلف ہوں گے لیکن ہر مذہب میں والدین کے ادب ہی کی بات کی گئی ہے۔ تورات اور انجیل کو دیکھ لیں تو اس میں بھی والدین کا ادب ہے، بلکہ اس میں تو بعض احکام اس طرح سے ہیں کہ اگر کوئی شخص والدین پر لعنت کرتا ہے، لعنت ملامت کرتا ہے تو وہ مار دیا جائے، قتل کر دیا جائے، وہ اس لائق ہے کہ اسے قتل کر دیا جائے۔ اسی طرح تورات میں بھی ہے، اس کی کتاب الخروج جو ہے اس کے اندر ہے کہ والدین کے ساتھ عزت سے پیش آؤ تاکہ تمہاری زندگی دراز ہو۔ اور سر ہندو مذہب میں بھی ہم والدین کو بھگوان کا پرتو کہتے ہیں، بالکل۔ تو گویا دنیا میں جتنے بھی مذاہب ہیں تقریباً سارے کے سارے اس تعلق یعنی والدین کے حوالے سے بہت حساس ہیں۔ والدین کے احسانات اس دنیا کی اتنی بڑی حقیقت ہے، اس کا نہ کسی فلسفی نے انکار کیا ہے، نہ کسی مذہب نے انکار کیا ہے، اور نہ کسی آسمانی مذہب کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ سر یہ تو ہیں والدین کے حقوق، اگر سچویشن ایسی ہو جائے کہ والدین ظلم کر رہے ہوں یا وہ اولاد میں تفریق کر رہے ہوں تو پھر اس سلسلے میں کیا رویہ اختیار کرنا چاہیے؟ اس صورتحال میں کیا کیا جائے؟ وہی کیا جائے کہ جو حکم خدا نے اولاد کو دیے وہ اس پر قائم رہے، یعنی وہ تو ماں باپ کی اولاد ہیں اور اولاد کو والدین سے حسن سلوک کرنا ہے، شکر گزار بن کر رہنا ہے ان کے ساتھ، تو انہیں یہی رویہ رکھنا چاہیے، چاہے وہ غلط ہوں، چاہے وہ ظلم کر رہے ہوں، زیادتی کر رہے ہوں، تفریق کر رہے ہوں۔ سر تو کیا اس صورتحال میں بچے جو ہیں وہ والدین کو اپنی شکایات کر سکتے ہیں؟ یعنی اگر ان کے ساتھ ان کو کسی قسم کی وہ ڈس ایگری کر رہے ہیں، وہ لگ رہا ہے کہ ان پہ اوپر ظلم ہو رہا ہے یا ان کی بات نہیں سنی جا رہی، تو شکایات یا کسی بھی طریقے سے اپنی ناگواری کا یا ناپسندیدگی کا اظہار کر سکتے ہیں؟ ان سے شکایت بھی کر سکتے ہیں اور ان سے اپنا معاملہ ڈسکس بھی کر سکتے ہیں، بحث بھی کر سکتے ہیں، اصرار بھی کر سکتے ہیں کہ یہ جو آپ کر رہے ہیں یہ معاملہ زیادتی کا ہے، یہ کہہ سکتے ہیں، لیکن اپنا ان کے ساتھ حسن سلوک والا رویہ یہ تبدیل نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ تو اللہ کا حکم ہو گیا نا۔ سر قرآن والدین کے ساتھ حسن سلوک کے بارے میں بہت تاکید کرتا ہے، والدین کی بھی کوئی رہنمائی کرتا ہے کہ انہیں اولاد کے ساتھ کیسے بیہیو کرنا چاہیے؟ اس میں دو پہلو ہیں نا، ایک ہے دنیاوی حوالے سے اور ایک آخرت کے حوالے سے۔ پہلے دنیاوی حوالے کو دیکھ لیتے ہیں۔ اس حوالے سے تو قرآن مجید کو اس کی ضرورت ہی نہیں تھی کہ وہ والدین کو کچھ کہے، نیچرل بات ہے، والدین بچوں سے محبت رکھتے ہیں تو ہر خیر اور بھلائی والا معاملہ جو ہے والدین فطری طور پر کریں گے ہی اپنی اولاد سے۔ اگر اکا دکا والدین کو گریز بھی کر رہے ہوں گے تو جو دوسرے والدین ہیں ماحول میں جو ارد گرد پائے جاتے ہیں وہ ایک قوت کے ساتھ ان کو توجہ دلائیں گے۔ یہ ایک فطری عمل ہے کیونکہ والدین کے کلچر ہی میں جی سکتے ہیں، یعنی دوسرے والدین اگر اچھے ہوں گے تو یہ برے والدین بن کے رہ نہیں سکتے، یعنی ہر طرف سے فطری طور پر تنقید کا سامنا کرنا ہوگا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اور جہاں تک آخرت کا تعلق ہے تو اس حوالے سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ قوا انفسکم واہلیکم نارا، تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ، یعنی کہ خدا کی عبادت اختیار کرو، خدا کی فرما برداری اختیار کرو، خدا کی نافرمانی سے بچو، دنیا میں لوگوں کے حقوق مارنے سے بچو، حقوق ادا کرو، تاکہ ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن تم خدا سے عذاب کا فیصلہ سنو اور تمہیں عذاب بھگتنا پڑے۔ والدین میں تو ماں اور باپ دونوں آتے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہر جگہ پہ ماں کو بہت اہمیت دی جاتی ہے، اس کا درجہ جو ہے رتبہ بہت آگے لگتا ہے والد سے۔ سر اس کی کیا وجہ ہے؟ ظاہر ہے اس کی وجہ جو ہے بالکل فطری ہے
کہ ماں کا تعلق جو اولاد سے ہے وہ باپ کی نسبت کہیں زیادہ ہے۔ اگر ہم دیکھیں نا کہ بچے کے پیدائش کے معاملے کو، تو اس میں باپ کا کردار جو ہے وہ بہت معمولی ہے، اور خدا نے تخلیق کے سارے عمل کے لیے ماں کو چنا ہے کہ وہ کس طرح ایک بچے کو پورا، یعنی کہ اس کا وجود کس طرح ڈیولپ کرتا ہے خدا ماں کے پیٹ میں، اور ماں ہی پھر اس کو جنتی ہے، پھر ماں ہی کو اس کے رزق کا ذریعہ بناتا ہے۔ تو اس میں باپ کوئی انوالو نہیں ڈائریکٹلی، باپ کا بہت ایک ابتدائی کردار ضرور ہے، لیکن اس کے بعد اس کا کردار سارا جو ہے وہ اس کی معاش کے حوالے سے ہے۔ زندگی بھر جو پہلو ہے اس میں معاش ایک بنیادی چیز رہتی ہے، اور اس کے بعد وعظ و نصیحت یا خیر خواہی، ہمدردی، محبت، خیال رکھنا، اس میں تو ماں بھی شامل ہے اور باپ بھی شامل ہے۔ لیکن ماں کے جو خصوصی پہلو ہیں، جسمانی مشقت زیادہ ماں اٹھاتی ہے، جسمانی مشقت ہی نہیں بلکہ دل کی محبت روحانی اور دل کی طور پہ تڑپ اور جذبات کے معاملے میں ماں اور باپ کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا بچے کے حوالے سے۔ جس مقام تک باپ اولاد کا ساتھ دے گا، ماں اس مقام سے کہیں آگے تک اولاد کا ساتھ دیتی ہے۔ جی تو ناظرین، آج کا پیغام انسان کے نام یہ ہے کہ حسن اخلاق والدین کے ساتھ بنیادی اخلاقیات میں سے ہے، اور جو اس سے محروم ہے وہ اخلاقیات کے حوالے سے زیرو پہ کھڑا ہے۔ قرآن مجید نے اس سلسلے میں ہماری جو رہنمائی کی، آج ہم اس کو زیر بحث لائے۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ ہم دیکھیں گے کہ احادیث اس سلسلے میں ہماری کیا رہنمائی کرتی ہیں۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ نگہبان۔